خواتین و حضرات، ندیم خان حاضر خدمت ہے۔ پروگرام کے اس حصے میں آج ہم آپ کو کنور مہندر سنگھ بیدی کا کلام سنوا رہے ہیں۔ آئیے سنتے ہیں کلام شاعر بزبان شاعر۔ تو نظم لمبی تھی، اس کے دو تین بند سن لیجیے۔ عرض کرتا ہوں، ہم کسی دین سے ہوں قائل کردار تو ہیں، ہم کسی دین سے ہوں قائل کردار تو ہیں، ہم ثنا خان شہ حیدر کرار تو ہیں، ہم کسی دین سے ہوں قائل کردار تو ہیں، ہم ثنا خان شہ حیدر کرار تو ہیں، نام لیوا ہے محمد کے پرستار تو ہیں، یعنی مجبور پئے احمد مختار تو ہیں۔ سن لیجئے، بند سن لیجئے۔ ہم کسی دین سے ہوں قائل کردار تو ہیں، ہم ثنا خان شہ حیدر کرار تو ہیں، نام لیوا ہے محمد کے پرستار تو ہیں، یعنی مجبور پئے احمد مختار تو ہیں۔ عشق ہو جائے کسی سے کوئی چارہ تو نہیں، صرف مسلم کا محمد پہ اجارہ تو نہیں۔ عشق ہو جائے کسی سے کوئی چارہ تو نہیں، صرف ہم کسی دین سے ہوں قائل کردار تو ہیں، ہم ثنا خان شہ حیدر کرار تو ہیں۔ امن کا، آشتی کا، مہر و مروت کا ہے نام، وسعت قلب کا، اخلاص و اخوت کا ہے نام، تختہ دار پہ بھی حق و صداقت کا ہے نام، میرا اسلام نکو نام ہے بدنام نہیں، بات اتنی ہے کہ اب عام یہ اسلام نہیں۔ آگے چلتا ہوں۔ حضرت علی کرم اللہ وجوہ کی شان میں میری نظروں میں تو اسلام محبت کا ہے نام، امن کا، آشتی کا، مہر و مربت کا ہے نام، وسعت قلب کا، اخلاص و اخوت کا ہے نام، تختہ دار پہ بھی حق و صداقت کا ہے نام، میرا اسلام نکو نام ہے بدنام نہیں، بات اتنی ہے کہ اب آدمی اسلام نہیں۔ عرض کرتا ہوں، میں حضرت علی کا معتقد ہوں، یہاں تک کہ ہمارے پنجاب میں اب بھی جب غیر مسلم کشتی کے اکھاڑے میں اترتے ہیں تو یا علی مدد کا نعرہ لگاتے ہیں۔ آج آپ بھی، یہ تاریخی واقعہ۔ تو میں عرض کرتا ہوں، ملاحظہ ہو، آپ سے مخاطب ہو کر، مسلمانوں سے خاص طور پر مخاطب ہو کر عرض کرتا ہوں کہ تو ہر دین کے ہر دور کے انسان کا ہے، تو ہر دین کے ہر دور کے انسان کا ہے، کم ہرگز کم کبھی بھی تیری توقیر نہ ہونے دیں گے۔ تو ہر دور کے ہر دین کے انسان کا ہے، کم کبھی بھی تیری توقیر نہ ہونے دیں گے، ہم سلامت ہیں زمانے میں تو انشاءاللہ تجھ کو ایک قوم کی جاگیر نہ ہونے دیں گے۔ ہم سلامت کے زمانے میں تو انشاءاللہ تجھ کو ایک قوم کی جاگیر نہ ہونے دیں گے۔ امام الشہداء کے بارے میں چار مصرے سن لیجئے۔ زندہ اسلام کو کیا تو نے، حق و باطل دکھا دیا تو نے، جی کے مرنا تو سب کو آتا تھا، مر کے جینا سکھا دیا تو نے۔